कर्जा आप लेके वो काम करें जिससे आपको कमाई हो कि आप कर्जा उतारने के अहल हो। कर्जा पकड़ लेते हैं, उतारने की कर्जा उतारने की कभी कोई प्लान बनाई ही नहीं। ये तो था पहले प्लान ए, अब तो मसला ये जनरल साहब की कोई कर्जा दे भी नहीं रहा, अब तो ये मसला शुरू अब हो तो नहीं गया। देगा, अब तो देगा नहीं कोई। लेकिन जो पहले लिए हमने कर्जे, सी पैक के जरिए लिए या जिस तरह भी, मैं ये दो मोटी मिसालें दे रहा हूँ ना, मेट्रो बस की या ऑरेंज हम्म। ट्रेन की। ऑरेंज ट्रेन बंद करनी पड़ी क्योंकि उसका करोड़ों रुपए का बिल है बिजली का महीने। काम होते हैं वो पीएमएलएन के ज़माने में ही होते हैं। अभी हारून साहब ने इससे इख्तलाफ किया है कि एक ऐसा तासुर नहीं है, लेकिन ये तासुर बहरहाल मौजूद है। और जो सबसे अहम सवाल है कि जो आपकी क्रक्स ऑफ प्रॉब्लम है इकॉनमी में, वो तो कोई हुकूमत उसको एड्रेस नहीं करती। तो फिर क्या फ़ायदा होगा हुकूमत बदलने से? देखिए, हुकूमत बदलने से फायदा तो होगा क्योंकि नई स्ट्रेटजी बनाई जाएगी, लेकिन इस वक्त जो हालात हैं, या जो मरियम कह रही है, अगर मैं उसका उसका तजिया करूं, हम्म। तो वो ये है कि डेवलपमेंट वर्क किए जाते हैं दो उसमें, मैं समझता हूँ मकासद। एक तो ये कि उसमें किकबैक्स मिलती हैं, दूसरा ये कि ये जो डेवलपमेंट वर्क्स हैं मोस्टली दिखावे के होते हैं कि ये बड़ा प्रोजेक्ट पकड़े, पुल बनाया, ऑरेंज ट्रेन चला दी, मेट्रो पर। ये सारे सफेद हाथी हैं, बोझ आप कर्जे से बनाते हैं और आगे फिर सब्सिडी दे के तो उनको चलाते हैं। हम्म। अगर आप मेट्रो बस को ही देख लें, तो नई मेट्रो बस चली और वो सारा, उसमें सब्सिडी जाती थी तकरीबन 1 अरब रुपया महीने की सब्सिडी, 12 अरब रुपया साल की सब्सिडी है वहां। हम्म। और कर्जे पे बनी तो आप कर्जा कैसे उतारेंगे जबकि तो सब्सिडी आप अपनी जेब से दे रहे हैं। और फिर हम्म। जब बसें खराब हो जाएंगी, इसी तरह ऑरेंज ट्रेन का नहीं किसी ने सोचा, करोड़ों रुपया उसका बिजली का बिल है एक महीने का, हम्म। कौन देगा? और बिजली भी महंगी होती जा रही है। नतीजा ये कि ये कर्जे पे बने हुए प्रोजेक्ट, इनकी जेबों में तो किकबैक चली गई, लेकिन पाकिस्तान के लिए वो बिल्कुल सुहाने रू बन गई चीजें, क्योंकि कर्जा उतारने में कर्जा उतारने के लिए उसमें कोई जरिया ही नहीं है। वो तो राइट। उल्टा आपको चाट रही है चीजें, राइट। उल्टा सब्सिडी आप दे रहे हैं। कर्जा आप लेके वो काम करें जिससे आपको कमाई हो कि आप कर्जा उतारने के अहल हो। कर्जा पकड़ लेते हैं, उतारने की कर्जा उतारने की कभी कोई प्लान बनाई ही नहीं। ये तो था पहले प्लान ए, अब तो मसला ये जनरल साहब की कोई कर्जा दे भी नहीं रहा, अब तो ये मसला शुरू अब हो तो नहीं गया। देगा, अब तो देगा नहीं कोई। लेकिन जो पहले लिए हमने कर्जे, सी पैक के जरिए लिए या जिस तरह भी, मैं ये दो मोटी मिसालें दे रहा हूँ ना, मेट्रो बस की या ऑरेंज हम्म। ट्रेन की। ऑरेंज ट्रेन बंद करनी पड़ी क्योंकि उसका करोड़ों रुपए का बिल है बिजली का महीने का। बिजली आपने इतनी महंगी कर दी है कि वो बिल अदा ही नहीं हो सकता। राइट। और जो जो लोग सफर करते हैं, जिस टिकट लेते हैं, उससे तो आप उसकी मेंटेनेंस ही पूरी कर सकते। मुल्क के दिवालिया होने के खदशात उरूज पे। मैं आपको अपनी एक पर्सनल एक्सपीरियंस बताती हूँ। हमारी कुछ ऐसे फ्रेंड्स हैं जर्नलिज्म में जो कि इंटरनेशनल आउटलेट्स के लिए काम करते हैं। उनमें से दो ने मुझे ये बताया कि हमारी तो तैयारी हो चुकी है, हमें बताया गया है न्यूज़ डेस्क पे कि अल्लाह ना करे, लेकिन हमें ये बताया गया है कि पाकिस्तान की इकॉनमी क्रैश कर सकती है, हम उसके ऊपर रिसर्च करें, उसके ऊपर रिपोर्ट करें। इंटरनेशनल दुनिया इस तरीके से आपको देख रही है। आपको दिखा दें जो खराब मईशत और सियासी सूरत हाल का बरतानवी जरीदे फाइनेंशियल टाइम्स ने जो अहाता किया है वो ये है: पाकिस्तान तबाही के दहाने पर है, जौहरी ताकत और इसके कर्ज दहिंदगान डिफॉल्ट से बचने के लिए सख्त इकदाम उठा रहे हैं, मुल्क की करेंसी बुरी तरह गिर चुकी है। फाइनेंशियल टाइम्स का कहना है कि गुज़िश्ता माह के आखिर में पाकिस्तान के ज़र मुबादला के ज़खायर कम होकर सिर्फ $3 बिलियन रह गए। चीन, IMF और पेरिस क्लब को पाकिस्तान के कर्जों की तंजीम नौ के मुज़ाकरात में तेजी लाने की जरूरत है। रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि पाकिस्तान को पिछले दिनों पावर ब्रेकडाउन, मौसमियाती तबाहकारी और दहशतगर्दी का भी सामना करना पड़ा। पाकिस्तान की मुश्किलात का जिम्मेदार मुल्क की नाकिस तर्ज हुक्मरानी, सियासी अदम इस्तेकाम और करप्शन को करार दिया गया है। आप इसको वेबसाइट पर जाके पूरा पढ़ भी सकते हैं। जर्नल साहब, आई कम टू यू। इस वक्त जो सूरत हाल है इंटरनेशनली, उसमें आपको कौन कौन से कंसर्न क्वार्टर्स में नजर आ रहा है कि हम इसके ऊपर कोई ना कोई एक्शन लेंगे? आप आईएमएफ के हवाले से कह रही? जी। देखिए, आईएमएफ ने जो कंडीशंस रखी हैं, वो अभी भी आपकी सॉवरेनिटी के ऊपर वो दावा बोल रहे हैं। दूसरे लफ्जों में आपकी सॉवरेनिटी जो है वो कॉम्प्रोमाइज होती नजर आ रही है। हम्म।
اور یہ آپ کو صرف جو میرا نالج ہے، مجھے علم ہے، وہ یہ ہے کہ آپ نے ابھی تقریباً آدھی رقم ان سے وصول کرنی ہے، جس میں سے وہ میرا خیال ہے 1.2 بلین اب دیں گے، اور پھر ایک اور ریویو ہوگا یا دو ہوں گے، اس کے بعد پھر آپ کو باقی کی اماؤنٹ ملے گی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگلے ریویو کے بعد یا اگلے ریویو میں جب آپ کو لاسٹ دینا ہوگا انہوں نے ٹرانشے، تو پتہ نہیں پھر کنڈیشنز کیا آئے گی۔ ہمیشہ سے ہمیں یہ شک رہا ہے کہ آپ کی سیکیورٹی کمپرومائز ہوگی، ورنہ تو آپ خرچہ جو آلریڈی بجٹ ہوتا ہے اس میں تو آپ گزارا کرتے ہیں مشکل سے، ساورینٹی بھی کمپرومائز ہوگی، لہٰذا ان کے پاس اور کوئی پلان نہیں سوائے اس کے کہ یہ دستخط کریں، اور یہ ہمیشہ سے یہی کچھ کرتے آئے۔ صرف ایک چیز رکاوٹ ہو سکتی ہے کہ اگر انہوں نے انسسٹ کیا کہ عمران خان بھی پی ٹی آئی بھی دستخط کرے تو پھر شاید یہ معاملہ پھنس جائے، کیونکہ میرا نہیں خیال کہ وہ ایسے کسی معاہدے پہ دستخط کرے گا۔ تو یہ صورتحال ہمیں آئندہ نظر آ رہی ہے۔ لیکن اور اگر آئی ایم ایف سے معاملات طے نہیں ہوتے جنرل صاحب، تو آپ بھی متفق ہیں کہ پھر خدا نہ خواستہ ڈیفالٹ کی طرف جانے کا خدشہ ہے، اور دیکھیں، کہاں اصل سے چیز پیسہ آئے میں گا؟ آپ کو بتاؤں، اصل جو مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ پیسہ تو یہاں جنریٹ کیا جا سکتا ہے، ڈالر لوگ جمع کرا سکتے ہیں، باہر سے بھی ریمیٹنسز آ سکتی ہیں، لیکن اس حکومت کے اوپر اعتماد کوئی نہیں کرے گا۔ ان کا ٹریک ریکارڈ بڑا خراب ہے۔ پہلی بات تو یہ کہ اگر اعتماد کرنا ہو تو سب سے پہلے تو ان کے اپنے جو چوری کا مال باہر پڑا ہوا ہے، نواز شریف کا، دوسروں کا، وہ باہر سے اندر لے کے آئیں۔ یہ ڈالر یہاں پہ لے کے آئیں تو کسی کو کچھ خیال ہوگا کہ بھئی اپنی دولت دے آئیں، چلیں ہم بھی کچھ دیں، کیونکہ بہت سارے پاکستانیوں کے پاس پیسہ ہے۔ لیکن ان کا جو ٹریک ریکارڈ ہے وہ یہ ہے کہ نواز شریف جب دوسری دفعہ وزیر اعظم تھے تو اس وقت ایک قرض اتارو ملک سنوارو اسکیم انہوں نے بنائی تھی، اس کا پتہ نہیں چلا پیسہ کہاں گیا۔ اور دوسرا ڈالرز تھے جو کہ انہوں نے فریز کر دیے، اور ڈالر سارے یہ خود اپنے لوگوں کے نکال کے لے گئے۔ لوگوں کو انہوں نے 48 روپے پر ڈالر کے حساب سے پیسے دیے، بار 60 روپے تھا، 12 روپے لوگوں نے ایک ڈالر کے پیچھے نقصان اٹھایا، اور ڈالر مل نہیں رہے تھے۔ مجھے یاد ہے کہ جب جنرل مشرف نے ٹیک اوور کیا تو اس وقت ہم ایئرپورٹ، مختلف ایئرپورٹس پہ بندے کھڑے کرتے تھے کہ جو باہر سے لوگ آتے ہیں ان سے ڈالر خرید کے اسٹریٹ اوے دیے جائیں ان کو، اپنی حکومت کو۔ تو جنرل مشرف کے دور میں شروع میں ڈالر ایئرپورٹس کے اوپر کھڑے کر کے تو خریدے جاتے تھے، لوگ وہاں کھڑے کرتے تھے، اتنا برا حال۔ تو اس لیے ان کو علاج ایک ہی ہے کہ جنرل الیکشن کرائیں، حکومت وہ آئے جس پہ پبلک کا اعتماد ہو، اور لوگ اس کی کال کے اوپر پھر لبیک کہیں، اس میں جو ہمارے اوورسیز پاکستانی ہیں وہ بھی، اور ملک کے اندر بھی۔ رائٹ، سو ہارون صاحب، جو معاشی صورتحال ہے کتنی خطرناک ہے اس وقت، اور کیا معاشی صورتحال تو خطرناک ہے ہی، وہ تو ہر ٹی وی پروگرام میں وہ جو لوگ معیشت کو نہیں بھی سمجھتے زیادہ، وہ بھی اب جان چکے ہیں کہ معاشی صورتحال تو بالکل تباہی کے کنارے پہ ہم کھڑے ہوئے ہیں۔ ایک بات تو یہ ہے کہ مذاکرات نام کی کوئی چیز نہیں ہوتی آئی ایم ایف کے ساتھ، یہ بہت بڑا مغالطہ ہے۔ آئی ایم ایف سے مذاکرات ہو رہے ہیں، مذاکرات نہیں ہوتے، سودے بازی ہوتی ہے۔ وہ کہتے ہیں ڈالر کر دیں، فرض کیجئے وہ کہتے ہیں کہ 290 روپے کا کر دیں، وہ کہتے ہیں نہیں 260 کا ٹھیک ہے۔ اچھا، یہ گفتگو بالکل اس طرح ہوتی ہے جیسے دکان سے سودا سلف خریدا جاتا ہے، اس لیے کہ وہ دباؤ ڈالنے کی پوزیشن میں ہے، آپ دباؤ کا ریزسٹ نہیں کر سکتے۔ ایک غلطی کی تھی عمران خان صاحب نے کہ وہ ان کو دے دیا اپنا اسد عمر صاحب کو، انہوں نے کہا آئی ایم ایف سے بات نہیں کر کے ہم مینج کر لیں گے۔ ایک آئیڈیلزم، آپ کو حقائق کا پتہ ہی نہیں ہے۔ پروفیسر اشفاق بھی یہ کہتے ہیں کہ نہیں جانا چاہیے تھا اس وقت آئی ایم ایف کے پاس، بٹ یہ ان کا ایک پروفیسر اشفاق صاحب کا نقطہ نظر ود آل ڈیو ریسپیکٹ ہم تسلیم نہیں کرتے ہیں، اس لیے کہ جب آپ پھنسے ہوئے ہیں، آپ مجبور ہیں، تو آپ کو مصلحت سے کام لینا پڑتا ہے۔ نعروں پہ زندگی نعروں پہ بسر نہیں ہوتی، حقائق کا ادراک کرنا پڑتا ہے۔ یہی کام انہوں نے کیا، آگے تانے دیے اسحاق ڈار صاحب نے۔ اسحاق ڈار صاحب کا کیا بگڑتا ہے؟ ان کا پیسہ دبئی میں پڑا ہوا ہے، لندن میں پڑا ہوا ہے، شاید اور بھی کئی ملکوں میں پڑا ہوا۔ بھائی اب کی بار بھی آپ بر وقت کرتے تو کچھ صورتحال بہتر ہو جاتی۔ اب کر کیا رہے ہیں کہ جی وہ عمران خان نے معیشت تباہ کر دی، وہ تو 6% وہ تو چلی گئی تھی، کورونا سے فائٹ کیا تھا، بدترین حالات میں آپ چھوڑ گئے تھے، آخری ہفتے میں شاید خاقان عباسی نے 200 ارب روپے ریلیز کیے تھے، تباہ تو آپ کر کے گئے تھے۔ اس کو کیا ملا تھا؟ اس نے بہت ضرور غلطی کی۔ ایک غلطی اور کی جو ہر حکومت کر رہی ہے پچھلے 25 30 40 سال سے، وہ پرائیویٹائزیشن نہیں کرتے۔ 2000 ارب روپے کے قرضے ہیں، آدھے مسافر پی آئی اے میں وہ سفر کرتے ہیں، آدھے گھوسٹ ملازم ہیں پی آئی اے میں۔ اچھا، یہ 200 کے قریب کمپنی ہے،
200 یہ اپنا کلب اور یہ کیا ہے گولف کورسز ہیں. پیسہ تو سارا اشرافیہ پہ لٹ جاتا ہے, افسروں پہ چلا جاتا ہے. حکومت برطانیہ کی کابینہ اور سینئر افسروں کے پاس 45 کاریں ہیں. حکومت سندھ کے پاس ہے 25,000. ان کی مینٹیننس, ان کا فیول. بات یہ نہیں ہے, فائنینشیل کرائسس تو ہے ہی, انداز فکر اب بھی ٹھیک نہیں ہے.